بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں عبداللہ قریشی گلبرگہ. 2023 کے حج کے لیے ہمارے طاہر بھائی کے ساتھ میں السعید ٹور کی طرف سے ساتھ میں آیا تھا. الحمدللہ میں اس سے پہلے بھی دو حج کر چکا ہوں, دو عمرے کر چکا ہوں, مگر اس سال جو 23 میں حج کیا ہوں یہ روحانی حج تھا. الحمدللہ اس سے پہلے بھی دو حج کر چکا تھا. میں اتنی نورانی کیفیت لیتی تمام اراکین کے ساتھ میں, میں پوری طرح تمام اراکین کے ساتھ میں حج ادا ہوا. الحمدللہ سارے انتظام بہت اچھے تھے, منا, عرفات, مزدلفہ. حالانکہ اتنے لوگ پریشان تھے, ہم اپنے آنکھوں سے دیکھیں کہ وہ بیان نہیں کر سکتے. الحمدللہ ہمارے حج گروپ کے ساتھ میں اللہ کی غیبی مدد ہم نے دیکھے. اللہ کا بہت بڑا کرم ہوا کہ یہ حج بہت روحانی سفر رہا, اور 50 کا قافلہ تھا, کم سے کم 50-51 کا قافلہ میں ہر ایک ساتھی کو لے کے چلنے کی مزاج تھا. اور یہ جو حج تھا, جو دایانہ حج تھا, جو دین کی دعوت کے ساتھ کی محنت کے ساتھ میں لے کے, دعوت کی فکر کے لے کے ساتھ میں لے کے, الحمدللہ یہ سفر حج کا بہت کافی اچھا رہا. الحمدللہ آئندہ بھی انشاءاللہ ہمارے جتنے بھی رشتے دار ہیں اس حج گروپ کے ساتھ میں بھیجنے کا ہم ارادہ کیے ہیں. الحمدللہ کیونکہ حج ایک دفعہ زندگی میں فرض ہوتا ہے, کیونکہ ایسے حج گروپ کے ساتھ جانے سے حج ادا پورا ہو جاتا ہے, اراکین ادا ہوتے ہیں, اور پورا کھانے کا انتظام صحیح, اور بلڈنگ کا انتظام صحیح, سارے چیزوں کا انتظام صحیح ہوا. الحمدللہ اللہ کا کرم ہے, اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ حج صحیح ہوا. اللہ تعالیٰ نے ہم یہ دیکھے کہ قبولیت کے پورے آثار ہم کو انشاءاللہ پورے یقیناً قبول ہوا حج, کیونکہ ہم اس سے پہلے دو دفعہ حج کرے تھے مگر ہم کو حج جیسا معلوم نہیں ہوا تھا. انشاءاللہ اس سال جو 2023 کا السعید ٹرائل سے جو حج ہوا ہے, انشاءاللہ بہت اچھا حج ہوا. اللہ کا کرم کہ آئندہ انشاءاللہ اسی ٹور کے ذریعے سے ہمارے رشتے داروں کو بھیجنے کا وعدہ کیا انشاءاللہ.